اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں آج رانا صاحب کے پاس سپیکر صوبائی اسمبلی کے پاس حاضر ہوا تھا ہم نے جس طرح آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہم نے سپیکرز کانفرنس بھی کرائی اور ہم سارے صوبائی اسمبلیوں کے ساتھ قومی اسمبلی اور سینٹ مل کے اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے لائے عمل بناتے رہتے ہیں اس میں ملاقاتیں بھی ہوتی رہتی ہیں کانفرنسز بھی ہوتی رہتی ہیں اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ بیسٹ پریکٹسز جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے آپ کو امپروو کس طرح کرنا ہے اور اس کے علاوہ آپ سب جانتے ہیں کہ جمہوریت ابھی تک پاکستان میں اس طرح مستحکم نہیں ہوئی جیسے کہ باقی ممالک میں ہوتی ہے تو اس کے اوپر بھی گفتگو کہ ہمیں کس طرح جمہوریت اور بہتر کرنا ہے کس طرح ہاؤس کی پروسیڈنگز کو بہتر کرنا ہے کس طرح کوسچن اور ایڈجرنمنٹ موشن اور ان چیزوں پہ بھی ڈسکشن کرنی ہے اس کے علاوہ ہماری ایک کانفرنس ہو رہی ہے کامن ویلتھ پارلیمنٹری ایسوسی ایشن کی کانفرنس ہو رہی ہے ڈھاکہ میں اس کے کچھ امور تھے جو کہ اسپیکر صاحب سے ڈسکس کرنا ضروری تھے کیونکہ سندھ سے بھی ڈیلیگیشن جا رہا ہے بلوچستان سے بھی جا رہا ہے پنجاب سے بھی جا رہا ہے قومی اسمبلی اور سینٹ سے بھی جا رہا ہے اور کے پی کے نے ابھی تک کنفرم نہیں کیا وہ جو ڈیلیگیشن جا رہا ہے وہاں اگلا جو 3 سال کے لیے چیئرپرسن ہوگا جو کامن ویلتھ پارلیمنٹری ایسوسی ایشن کا اس کا الیکشن ہے ایگزیکٹو کمیٹی کی سیٹس کا الیکشن ہے تو وہ امور پہ ان سے مشاورت کر رہے ہیں یہ دیکھا کہ آپ اسلام آباد میں آپ آل ان آل ہیں یہ جو ایک چمگوئیاں ہو رہی ہیں نیشنل قومی حکومت کی کہ جی جیسے ہی یہ ختم ہو گئے قومی حکومت تشکیل پائے گی کڑا احتساب ہوگا الیکشن پوسٹ پون ہو جائیں گے ان میں کوئی سچائی ہے یا آپ سمجھتے ہیں صرف ڈیموکریسی کو سپتاس کرنے کے لیے ایسی جو ہے شوشے چھوڑے جا رہے ہیں دیکھیں میں تو بڑا کلیئر ہوں وہ عناصر جو پاکستان میں جمہوریت کو نہیں دیکھ سکتے وہ عناصر جو الیکشن جیت کے جو چور دروازے استعمال کرتے ہیں اس طرح کے سازش ہی پورے پاکستان میں پھیلے ہیں ہمیشہ سے رہے ہیں ان کی یہ سازش ہے کہ اداروں میں تصادم کرایا جائے جس میں وہ فیل ہو رہے ہیں ان کی یہ کوشش ہے کہ اس طرح کی حکومت بنائی جائے مگر آئین اور قانون کہیں کسی طرح اجازت نہیں دیتا کہ 3 سال کی کوئی حکومت بنائی جائے یہ وہ زمانے چلے گئے کہ جب اعلیٰ عدلیہ ایسے پیغام دیتے تھے یا ایسے فیصلے کرتے تھے کہ مانگے بغیر 3 سال دے دیتے تھے وہ زمانے چلے گئے نہ عدلیہ اب ویسی رہ گئی ہے جو کہ ایسے فیصلے کرے نہ وکلا برادری اور نہ سیاسی جماعتیں اب یہ چاہتی ہیں اور وہ سیاسی جماعتوں کا تو ایک ہی ایم ہے کہ عوام کو ریجیکٹ کرنے دیں اور عوام کو منتخب کرنے دیں جو ان کے نمائندے ہیں سو اس لیے یہ باتیں جو ہیں یہ سازشی ٹولے رہیں گے مگر اب وہ سازشیں ناکام ہو جائیں گے سر یہ بتائیے کہ آج احتساب عدالت میں پیشی تھی مریم بی بی اور کیپٹن مسلسل تو پیش ہوئے میاں صاحب پیش نہیں ہوئے تو یہ احتساب عدالت سے کوئی بچنے کی اسٹریٹجی ہے یا اس کے پیچھے کوئی اور کیا ان کے وکلا پیش ہوئے کیا نواز شریف صاحب کے وکلا ہوئے اگر وکلا پیش ہوئے آپ بھی جانتے ہیں کہ ان کی اہلیہ جو ہیں وہ ان کی طبیعت ناساز ہے وہ کیمو تھراپی ہو رہی ہے وہ جیسے ہی انشاءاللہ ان کی بہتر ہوتی ہے طبیعت تو وہ پاکستان واپس تشریف لائیں گے مگر وکلا پیش ہوئے اور وکلا نے وہاں دلائل بھی دیے اداروں کی بات آپ نے کہ بڑے مستحکم ہے جمہوریت بہت مستحکم ہے لیکن اداروں کو گالیاں بھی دی جاتی ہیں اداروں پہ کرٹیسائز جو ہے وہ کیے جاتے ہیں عدلیہ کو کیے جا رہا ہے فوج کو جو ہے وہ بھی کیا جاتا ہے میرا نہیں خیال میرا نہیں خیال کہ عدلیہ کو کسی نے گالی دی ہے یا برا بلا کہا ہے عدلیہ کا احترام کرنا ہم سب کا فرض ہے اور نہ ہی افواج پاکستان کو کسی نے گالی دی ہے یا ان کے اوپر تنقید کی ہے یہ آپس کی جو باتیں ہیں یہ اندر بیٹھ کے بہت ہوتی ہیں شاید اندر بیٹھ کے بہت سی چیزیں وہ ڈسکس ہوتی ہیں جو شاید منظر عام پہ نہیں آتی مگر یہ غلط تاثر ہے جو لوگ یہ چاہتے ہیں جو عناصر یہ چاہتے ہیں کہ اداروں میں آپس میں اختلاف ہو اس سے ہوگا کیا پاکستان کو نقصان ہوگا کسی جماعت کا نقصان نہیں ہوگا کسی ادارے کا نقصان نہیں ہوگا پاکستان کے دشمنوں نے پاکستان کو چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے اور پاکستان کے جو دشمن تو یہ چاہتے ہیں کہ ادارے آپس میں لڑ پڑیں یہ ہمیں سوچنا ہے کہ ہم رسپانسبلٹی اپنے اوپر لیں اور کوئی ادارہ دوسرے ادارے سے نہ لڑے اور اپنے دائرہ اختیار میں رہیں کیا آپ اپنے تجربے کی بنیاد میں نواز عمران خان کو اور جہانگیر ترین کو نااہل ہوتا دیکھ رہے ہیں میں اس پہ کچھ نہیں کامنٹ کروں گا چونکہ کیس سبجٹس ہے
مناسب نہیں ہے, یہ عدلیہ کا فیصلہ ہے کیا ہو, مگر انصاف کی توقع ضرور رکھتے ہیں. عمران خان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں, ٹیمیں بھی تشکیل دی ہیں گرفتاری کے لیے, اگر آپ سے سپیکر اجازت مانگتے ہیں کیونکہ وہ رکن اسمبلی ہیں تو آپ اجازت دیں. میں یہ بات کلیئر کر دوں کہ سپیکر سے اجازت تب مانگی جاتی ہے جب وہ سپیکر کی جو نیشنل اسمبلی کی پریسنکٹ میں کسی کو انہوں نے گرفتار کرنا ہو. اس کے علاوہ صرف سپیکر کو انفارم کرنا ہوتا ہے ان رائٹنگ اینڈ وربلی کہ ہم اس قانون کے تحت یا اس آرڈر کے تحت یا اس عدالت کے فیصلے کے تحت گرفتار کریں, انفارم ضرور کرنا ہوتا ہے. یعنی آپ کی طرف سے اجازت ہم کو گرفتار کر لیں؟ جی نہیں, اجازت مانگتے نہیں, اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی. میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کو انفارم کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. نہیں, میری خواہش کبھی نہیں ہوگی کہ کوئی جمہوری آدمی کو جس کو پبلک نے الیکٹ کیا ہے اس کو گرفتار کیا جائے. میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ میں وہی انسان ہوں جس نے جو استعفے تھے وہ ایکسیپٹ نہیں کیے. میں وہی انسان ہوں جس نے پوری کوشش کی تھی کہ جو 40 دن غیر حاضری کے جو موشن موو ہوئے تھے کہ اس کو میں مل جل کے ناکام بناؤں, کہ چند 100-150 لوگ جنہوں نے ہزاروں ووٹ لیا ہے ان کو نااہل کیا جائے. جمہوریت تب ہی مستحکم ہوگی اگر ہم الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کی عزت کریں گے اور ہم ان کو خود بھی عزت دیں گے. مخالفت وہ میری جتنی مرضی کریں, مگر میں اپنے موقف سے جو کہ نیوٹریلٹی کا موقف ہے اسے انشاءاللہ نہیں رکھ سکتا. جمہوری سمجھتے ہیں کہ جو غیر جمہوری اقدام کر رہے ہیں جمہوری کو مخالف جا رہے ہیں, جو آپ نے کہا کہ میں ان کو جمہوری سمجھتا ہوں, یہ ان کی سوچ ہے. اگر وہ جمہوریت کے خلاف جانا چاہتے ہیں جو لوگ, یہ ان کی سوچ ہے. اور میں تو یہی کہوں گا کہ ہم وقت آنے دیں, 2018 میں فیصلہ کریں کہ کس نے کام صحیح کیا کس نے نہیں کیا, اور عوام کو فیصلہ کرنے دیں.